सईद अब्बासी साहब एक तो इसका भी जवाब दे दें कि इदारा मजबूत होगा या कमजोर होगा। दूसरा, पीटीआई एतराज़ात उठा रही है, वो कह रही है कि रिटायर्ड जज की सरबराही में अगर कमीशन बनता है तो ये तो इंसाफ का कत्ल करने के मुतरादिफ है। लेकिन जब पीटीआई के दौर में जस्टिस शौकत सिद्दीकी पे इल्जामात लगे थे तो उस वक्त ये इल्जामात की हिमायत करते थे। दोहरा मयार क्यों है? फिर सवाल ये भी पैदा होता है कि कमीशन बना के नॉर्मली मामलात को रफा दफा कर दिया जाता है। इस कमीशन से आपको लगता है कि कोई खातिर ख्वाह पेशरफ्त होगी? और फिर क्या रिटायर्ड जज की सरबराही में बनने वाला कमीशन इतना बाइख्तियार होगा कि वो इंसाफ दे सके उन जजेस को जो इस वक्त अपील कर रहे हैं? देखिए सलमा, एक तो मुझे खदशा था कहीं अनवर रज़ा साहब अमेरिका और रूस की जो लड़ाई है उसकी वजह भी इस ख़त को ना करार दे दें, क्योंकि उन्होंने जिस तरह बात शुरू की थी वो तो इसी तरफ जा रहे थे कि तमाम मसाइल की जो जड़ है वो ये ख़त है। डॉलर का रेट हो, स्टॉक एक्सचेंज की तबाही हो, IMF के साथ ताल्लुकात ख़राब हो या डील ना हो, उसकी तमाम की वजह भी ये इस्लामाबाद हाई कोर्ट के 6 जजेस हैं और इन्हीं का ये खत है जिसकी वजह से होते हैं जब उन्हें नहीं पता जजेस पिछले 1 साल से बता रहे थे। आप रिकॉर्ड देखें, 1 साल से वो बता रहे हैं कि हमारे साथ क्या नहीं हो रहा। नहीं, वो 1 साल से बता रहे हैं। पहली दफा दबाव का शिकार है। आप देख रहे हैं जब भी पाकिस्तान में इकोनॉमी बेहतर होने लगती है कोई ना कोई इशू क्रिएट कर दिया जाता है। ये डेलिब्रेटली किया जाता है ताकि पाकिस्तान के इदारों को बदनाम किया जाए। नेवर एवर। अदलिया पहले दिन से मैं कह रहा हूं कि अदलिया मुझे बताया कब पाकिस्तान जब से बना है, अदलिया मुझे बताया कब से दबाव का शिकार नहीं है। पहली दफा दबाव का शिकार है। ये कौन सा तरीका है कि जब आप पाकिस्तान टेक ऑफ करने लगती है इकोनॉमी, देखें शुरू तो किया आगाज, पाकिस्तान किसी सिमत की तरफ जाने लगता है तो अदलिया को याद आता है, कभी किसी को याद आता है कि मुल्क है इसके साथ खिलवाड़ किया जा रहा है। पहले नहीं बोल सकते थे आप 130वें नंबर पर है इंडस में, आपको उस वक्त याद नहीं था कि आप अपने इदारे को दुरुस्त कीजिए। हरकतों की वजह से है। तो मैं भी यही कह रहा हूं, मुझे बताएं आम आदमी कहां जाए? मुझे बताएं, आप अपनी लड़ाई लड़ते रहे, आम आदमी बेचारा दिलोखार होता रहे। नहीं, आप बात जरूर करें। मुझे दुख इस बात का है, आम आदमी कहां जाए? बिजली के बिल इतने ज्यादा है, गैस के बिल इतने ज्यादा है, आम आदमी की बात कोई करता नहीं है। मैंने 2 से ज्यादा मरतबा खत को पढ़ा है, मुझे इसमें वाकयात नजर आते हैं, कहीं शवाहिद नहीं है। देखिए किसी स्टेज पे जाके जो इल्जामात लगाए गए हैं उनका सबूत तय करना पड़ेंगे। अगर आप अदालत में जाएंगे, सबूत जो है वो एक खत जो है उसमें सारे सबूत बता दें। वो तो यही तो कह रहे हैं सुप्रीम जुडिशियल काउंसिल को कि आप ये बताएं कि हमारे साथ ये सलूक हो रहा है, हमारी इस तरह एग्जेक्टिव मुदाखलत कर रही है, हमारी सर्विलेंस हो रही है, हमारे कैमरास लग रहे हैं, हमारे ऊपर टॉर्चर हो रहा है, हमारे अजीज अकारिब पर टॉर्चर हो रहा है। आप हमें बताएं कि हम ऐसी सूरत हाल में क्या करें। सुप्रीम जुडिशियल काउंसिल क्यों बनाई गई थी? उसका मकसद क्या है? उसका मकसद है जजेस का एहतसाब करना। यस और दिस ये तो फॉरम नहीं है आपके खत में। नहीं देखें, उसमें ऐसे तमाम इश्यूज जो जजेस को किसी भी तरीके से इन्फ्लुएंस करने के लिए भी हों या जजेस किसी इन्फ्लुएंस का सामना करें या उनको इन्फ्लुएंस किया जाए, इन तमाम सूरत हाल के लिए जो गाइडेंस सीख की जाती है वो सुप्रीम जुडिशियल काउंसिल से की जाती है। उससे पहले जो स्टेप होता है वो चीफ जस्टिस अपनी जो कंसर्न हाई कोर्ट का होता है वो होता है। वो कह रहे हैं कि 1 साल से हम उनको बता रहे हैं कि हमारे साथ ये हो रहा है, 1 साल से रिपोर्ट कर रहे हैं, 1 साल से वो खतो किताबत कर रहे हैं और रिपोर्ट्स कर रहे हैं। अगर आप बताएं कि 1 साल से उन्होंने, देखें ये बड़ा क्रेडिट है उनका कि उन्होंने 1 साल से इसको पब्लिक भी नहीं होने दिया और वो अपने हाई कोर्ट के चीफ जस्टिस को, सुप्रीम कोर्ट के चीफ जस्टिस को और सीनियर प्यूने जज, जब इवन जो मौजूदा चीफ जस्टिस है, ये जज नहीं थे जब चीफ जस्टिस, तब भी इनके नोटिस में था और इनको ये बताया गया। अब ऐसी सूरत हाल में जब ये सब चीजें ना हो जाए तो कम से कम उन्हें रिपोर्ट तो जरूर करना है। और आपकी बात होती है, जो बात होती है अदलिया की कि अदलिया इस नंबर पर क्यों है, तो इन हरकतों की वजह से है, उनके सर्वेलेंस की वजह से है कि वो अगर यूं आप देखें कि अगर वो एक आम आदमी को, किसी मजलूम को, XYZ कोई भी एक आम आदमी है, उसको वो इंसाफ ना दे सकें और उनको ये कहा जाए कि आपने इस फैसले को इस तरह करना है, इसको इस तरह करना है, इसको इस तरह करना है, तो रैंकिंग कहां पर जाएगी, तो उनकी डिलीवरी कहां पर जाएगी, उनकी परफॉर्मेंस कहां पर जाएगी। जब किसी पे इल्जाम लगता है ना, उसकी इन्वेस्टिगेशन के लिए जो टीम बनती है उसमें किसी भी आम मामले को भी उठा के देखें, दोनों तरफ के नुमाइंदे होते हैं। रिटायर्ड जज के सरबराही में कमीशन बनाने का मतलब तो ये कि अपने साथी जजेस को प्रोटेक्ट करेंगे, तो दूसरे फरीक की तरफ से कौन उनको रिप्रेजेंट करेगा, किस तरह से करेगा, ये फॉर्मूला कैसे तय होगा और इंसाफ की तवक्को कैसे रखी जाए? देखिए हमारे आइन में बहुत वाज़ेह है कि तमाम इंस्टीट्यूशंस अपनी अपनी हुदूद रहेंगे, ठीक है, और अदलिया को एग्जेक्टिव से अलग कर दिया गया था। ये पहली दफा हुआ है कि अदलिया एग्जेक्टिव को कह रही है और एग्जेक्टिव को कह रही है कि आप हमें इसके ऊपर इंक्वायर करके दें। ये भी अपनी नौयत का एक मुनफरिद किस्सा है कि अदलिया जिसके जो जजेस हैं वो ये कह रहे हैं कि हमारी यूं एग्जेक्टिव मुदाखलत कर रही है
اور جوڈیشری جو ہے وہ ایگزیکٹو کو ریکویسٹ کر رہی ہے کہ آپ ہمیں اس کے اوپر انکوائر کر کے دے دیں. تو یہ بھی تاریخ میں اپنی نوعیت کا ایک منفرد کیس ہے. میرا نقطہ نظر یہ ہے کہ کیا یہ پہلی دفعہ ہوا ہے؟ نہیں، ہمیشہ سے ہوتا ہے. میں صرف یہ کہتا ہوں کہ جب پاکستان کے حالات بہتری کی طرف جاتے ہیں، مجھے پتا ہے شوکت عزیز صدیقی صاحب کو 6 سال بعد انصاف ملا. جب ان کی ان کو 6 سال کے بعد دینا ہے. مسئلہ یہ ہے کہ جب پاکستان کسی سمت کی طرف جانے لگتا ہے، پاکستان کے ادارے اگر طے کر لیتے ہیں کہ اب ہم نے آئین اور قانون کے تحت چلنا ہے یا پھر اچھا انور صاحب ایک منٹ رک جائیں، میری بات سن لیں. اس خط کا ہماری معیشت کے ساتھ کیا تعلق ہے؟ سن لیجیے نا، معیشت کے ساتھ آپ دیکھیں نا، آپ کی جو اکانومی ہے، پاکستان میں جب اس طرح کے ایشوز ہوتے ہیں آپ کی سٹاک ایکسچینج کریش کر جاتی ہے. آپ کو بھی پتا ہے ایک بات کا. دیکھیں ڈاکٹر صاحب بتا رہے ہیں کہ سٹاک مارکیٹ رائز کر رہی ہے، رائز کر رہی تھی نا. دوسری بات دوسری بات سنیے، آپ مسائل کو ڈسکس نہ کریں، آپ مسائل کو حل نہ کریں. صاحب میں آپ کو یہ کہہ رہا ہوں کہ یہ پہلی دفعہ نہیں ہے. آپ یہ سمجھیے کہ یہ پہلی مرتبہ نہیں ہے. مطلب یہ ہے کہ جب پاکستان کی حالات بہتری کی طرف چلتے ہیں تو پاکستان کے اندر سے اور پاکستان کے باہر سے اس طرح کی چیزیں کر دی جاتی ہیں کہ پاکستان پیٹی ایشوز پر پڑ جاتا ہے، اور جو ریئل ایشوز ہوتے ہیں عوام کو ریلیف دینا، اداروں کو آپ یہ کہہ رہے ہیں کہ پاکستان کا نظام انصاف یہ کہہ رہا ہے نظام انصاف آج ٹھیک ہو جائے گا. اس خاص سے ٹھیک ہو جائے گا. آپ یہ کہتے ہیں کہ ٹھیک نہیں تو مجھے بتایا نا، کیا یہ کمیشن، اس کمیشن نے کس سے تحقیقات کروانی ہے؟ یہ ادارے ہی ہوں گے نا، یہی ادارے ہوں گے جن سے کرائیں گے. پھر مجھے بتائیں کدھر گیا انصاف؟ آپ یہ کہہ رہے ہیں کہ ان مسائل کا کوئی حل نہیں ہے. نہیں، مسائل سے حل کیا نہیں، مسائل کو آپ ڈسکس ضرور کیجئے لیکن اسے آپ پبلکلی نہ لے کے آئیے. آپ شوکت صدیقی صاحب جو اپنے انٹرویو میں کہہ رہے ہیں، عامر صاحب اگر آپ نے دیکھا وہ کہتے ہیں کہ جب میرا معاملہ تھا، بات انہوں نے بھی اسی قسم کی تھی، لیکن وہ کہتے ہیں میرے ساتھ کوئی کھڑا نہیں ہوا، اور یہ جو 6 لوگ جو آج خط لکھ رہے ہیں ان میں سے کوئی میری بیٹی کی شادی تک پہ نہیں آیا. 2 اسلام تو بڑی دور کی بات ہے، ان لوگوں نے قطع تعلق کر لیا تھا. اور ابھی جب وہ اپنے کیس میں سرخرو ہو گئے ہیں یا وہ معاملات سیٹل ہو گئے ہیں تو اس کے بعد ان میں 6 میں سے 1 جج نے ان کو مبارکباد دی ہے. تو یہ کیا 2 چہرے نہیں ہیں ہماری عدلیہ کے، ہمارے جج صاحبان کے، کہ جب کسی اور کے ساتھ معاملہ تھا تب تو وہ اس کے مخالف تھے، لیکن آج وہ ساتھ مل کے کہہ رہے ہیں اور اسی معاملے کو ڈیفینڈ کر رہے ہیں کہ ہمارے ساتھ تو بڑا ظلم ہوتا ہے، ہمارے تو معاملات میں مداخلت ہوتی ہے، ہم تو انڈیپینڈنٹ نہیں ہیں اپنے فیصلے کرنے میں. مطلب وہ 70s آنورڈ سارے فیصلوں پہ اعتراض اٹھا رہے ہیں کہ کچھ بھی انڈیپینڈنٹلی نہیں ہوا. دیکھیں بات یہ ہے کہ شوکت عزیز صدیقی صاحب کے ساتھ جو کچھ ہوا اس وقت بھی میں ایون اس وقت بھی ڈسٹرکٹ بار میں موجود تھا جب انہوں نے تقریر بھی کی، اور اس وقت بھی انہوں نے جب بات کی تھی تو اس بات کی ضرور ڈیمانڈ کی گئی تھی اور آج تک کی جا رہی ہے کہ اس کی انکوائری ہونی چاہیے. اب اس معاملے کو بالکل ایک الگ چھوڑ دیا گیا اور یہ کہا گیا کہ انہیں ساری مراد دے دی جائیں. تو سوال تو ابھی بھی وہی ہے، اور یہ 6 ججز بھی یہی کہہ رہے ہیں کہ آپ اس معاملے کی انکوائری کریں، اس الزام کی انکوائری کریں، اور انہی شواہد کی بنیاد کے اوپر اور انہی سارے ایونٹس کو جوڑ کر آپ ایک انکوائری کریں اور ونس فار آل اس ایشو کو حل کریں. نہیں، اس طرح نہیں ہوتا صاحب کہ شوکت عزیز صدیقی کو 6 سال بعد اس کے کیس کو نہیں 6 سال بعد نہیں، آپ بات کو انڈرسٹینڈ کریں، آپ بات کو ڈی ٹریک کر دیتے ہیں. 6 سال کا جو واقعہ ہے اس کو اب کیوں لے کے انہیں تو انصاف مل گیا. اب جو یہ جو ججز کہہ رہے ہیں، ان ججز نے ایویڈنس دینے ہیں، ان ججز نے ایویڈنس دینے ہیں کہ مجھ پر فلاں ادارے کے سربراہ نے یہ دباؤ ڈالا. یہ ایویڈنس دے، ادارے پروو کریں گے. اس وقت پھر کھڑے ہوتے نا ان کے ساتھ شوکت عزیز صدیقی صاحب کے ساتھ، اس وقت کیوں نہیں کھڑے ہوئے یہ لوگ؟ آج ان کو یاد آ گیا. یا تو انور رضا صاحب یا تو انہوں نے رپورٹ کیا ہو کہ ہمارے ساتھ 2018 میں ہوا، 2017 میں ہوا جب شوکت عزیز صدیقی صاحب تھے. ان میں سے 3 ججز تو یا 5 ججز تو ایسے ہیں جو بعد میں بھرتی ہوئے ہیں. اس وقت کی تو یہ ووکل آواز تھی نا، توانا آواز تھی، اس وقت ان کے ساتھ انہوں نے ساتھ دیا. اس وقت سب نے خاموشی اختیار کی اس لیے کہ شوکت عزیز صدیقی صاحب کے ساتھ تھا. اب جب بات اپنے پہ آئی ہے، اب یہ کہہ رہے ہیں کہ تمام لوگ ہمارے ساتھ کھڑے ہو جائے. کیوں بھائی ایسا کیوں؟ یہ ڈبل سٹینڈرڈ نہیں ہونا چاہیے. ٹھیک ہے، ہم اس بات کے حامی ہیں کہ اداروں کو اپنی حدود میں کام کرنا چاہیے. صحیح ہوا تھا، میں کہتا ہوں بالکل غلط ہوا تھا. آج کے ججز کے ساتھ صحیح ہوا غلط ہوا ہے، پروو کرنا کمیشن بن گیا نا، کمیشن بتائے گا نا. لیکن ہم کہتے ہیں کہ جب آپ کے حالات بہتر ہوں، آپ اس طرح کی چیزوں، آپ کا کدھر ہے آئین اور قانون؟ کون سے آپ آئین اور قانون کی بات کرتے ہیں اس ملک میں؟ کدھر عوام کے رائٹس کی بات کرتے ہیں؟ ججز کیا کہہ رہے ہیں؟ ہم نہیں یہ بات کہہ رہے ہیں، آج ان پہ آئیے تو وہ چیخ رہے ہیں. ہم تو یہ بات پہلے دن سے کہہ رہے ہیں کہ پاکستان کا ملک اور آئین کے مطابق چلے. اب ان پہ آئیے بات تو سارے عوام کی بات انہیں یاد آ گئی. اس وقت یاد ہے جب 24 سال تک کیسز چلتے ہیں، اس وقت انصاف کا قتل کون کرتا ہے؟ میں کرتا ہوں، آپ کرتے ہیں. ہمیں صرف حق اور سچ کی بات کرنی چاہیے، ہمیں کسی ایک طرف ٹلٹ نہیں رکھنا چاہیے. ہم غیر جانبدار ہیں، جرنلسٹ ہیں، حق کی بات کرنی ہے، وہ کسی کو اچھی لگے یا بری لگے. میں یہ بات جانتا ہوں کہ یہ بات اگر
اسٹیبلشمنٹ کے خلاف ہوگی ہم ضرور کریں گے, اگر عدلیہ کے خلاف ہوگی ضرور کریں گے, کیونکہ یہ عوام کا حق ہے اور ہمارا یہ فرض ہے کہ ہم لوگوں کا حق و سچ کی بات بتائیں. آپ یہ کہہ رہے ہیں کہ مسائل چلتے رہیں, مسائل چلتے نہیں ہیں, مسائل پر کیوں نہ بات ہو کر رہا تھا, مسائل آگے. اچھا اگر اجازت ہو تو میں بول لوں, جب بھی اس مداخلت کو ثابت کرنے کی بات ہوگی تو اس طرف سے یہ بھی حساب دینا ہوگا دوسری طرف کے لوگوں کو کہ کس کے لیے مراعات مانگی گئی, کب مداخلت کے لیے دعوت دی گئی کہ آئے ہماری مدد کریں, ہماری فیملی کے لیے پروٹوکول چاہیے, ہمیں یہاں پہ بینیفٹ یا انسینٹیو چاہیے, اس کے بعد دوسری طرف کی مداخلت کو انویسٹیگیٹ کیا جائے.